अपने जीवा साथी के हीरो बने और उस वक्त भी उससे प्यार करे जब वो खुद को हकीर समझता हो। अपनी बीवी की जन्नत बने जेल नहीं, उसकी जान बने मास्टर नहीं। नाकाबिले तस्खीर बने, कमजोरी के लिए नहीं बल्कि शिकस्त के लिए। आप तभी हारते हैं जब आप सोच लेते हैं कि आप हार गए हैं। हाथी की तरह बने, मजबूत किरदार और नर्म रूह के साथ। पागल हो जाओ जैसे नशे में दीवाने, किसी गुरु किसी मसीहा के लिए नहीं बल्कि एक तस्वर, एक आइडिया के लिए। एक ऐसा नादिर आइडिया जिसमें दुनिया के लिए कुछ अच्छा करने की सलाहियत हो। भोले और मुताजस्सिस बने, आपको साइंसदान बनने के लिए बस इतना ही दरकार है। भोले बने, आजिज बने, इंसान बने, इस जख्मी दुनिया को ठीक करने के लिए बस इतना ही दरकार है। बेहिस्सी के कीड़े ना बने, जॉश और अमाल का गॉडजिला बने। आप जो करते हैं इसमें पेशावर न बने बल्कि बेहतरीन बने, मुमताज बने। मयार में जिंदगी है, रंग है, चाशनी है, जबकि पेशावराना बुट मुर्दा लाशें हैं जो इताद की नागवार बू छोड़ती हैं। मयार व बजीलत के लिए किसी इताद की जरूरत नहीं, फिर भी आप उम्दागी में बेहतरीन करते हैं, वो भी जिंदगी का खून चूसने वाली तमाम रूखी कोशिशों के बगैर। तूफान में तैरने से न घबराएं, हर तूफान जिंदगी के जवाहिर लेके आता है। अंधेर में चलने से न घबराएं, आपके कदम ही तो वो रोशनी है जिससे तारीकी डरती है। पाकबाज बने, बाज़मीर जिंदगी गुजारे, अपने वकर का दिफा करे और दूसरों से प्यार करे। सादा बने और सादा जिंदगी गुजारे ताकि बदुनवानी आपके साय से भी दूर रहे। शुकूक व शुबहात को दबाएं नहीं, उन पर सवाल उठाएं। मुआशरे की हर बेहुदा रिवायत के बागी बने, तभी इंसानियत की फलाह की उम्मीद पैदा होगी। अमली बने और तब्दीली लाएं, बाकी असबाब के कानून पर छोड़ दे। कुछ होने का सबब बनने के लिए भरपूर जुरतमंदी दिखाएं तो वो हो जाएगा। कैक्टस बने, नाकाबिले तस्खीर और सख्त तरीन माहौल में भी खेलते रहे। इंसानियत के दिल में गूंजने वाले राग की हमाहंगी बंकेर रहे। वो मदद बने जो आप दूसरों में ढूंढते हैं। आजादी दिलाने वाला जौहरी गोला बने जो रिवायत परस्त शेल को तबाह कर देता है ताकि इंसान साजी के बीच का मघाज सामने आ सके। वो मैसेंजर बने जो ऊद कर काम कर रहा है, न कि वो सब्जी जो माजी के पैगामात से ही चिमटी सोती रहती है। अपने महबूब की बीमारियों का मुआवजा बन जाएं। ऐसे आदमी बनो जो दिलों को हिलाते हैं, जख्मों को भरने वाले, अंधेरों को खत्म करने वाले बनो। वो आदमी बनो जो बुझे रंगों को दोबारा जिला बख्श देता है। एक जमाने में आग पर कंट्रोल गैर हकीकी था, फिर कुछ इदराक रखने वाले बहादुर लोग पैदा हो गए। मुआशरे के लिए नामाकुल होकर काम करो, ऐसे नामाकुल जिसे मुआशरा बकवास समझता है। आज का पागलपन कल की होशमंदी है, बशारते कि आप इतने दीवाने हों कि तन्हा खड़े हो जाएं। अगर ब्लाउज सब कुछ दे दी तो आज की कुर्बानी कल की तहजीब है। अगर सिर्फ एक शख्स किसी ने एक मकसद के लिए जान दे देता है तो 100 लोगों को अपनी इंसानियत का एहसास हो जाता है। आए बहादुर बने और घेर यकीनी से आगे निकाल जाएं। आए जवाबदेह बने और वो करे जो करना जरूरी है। खिदमंद यानी दाना बनो और साबित कदम रहो, बाकी सब आ जाएगा। अपने गुरु बने। खूबसूरत वो नहीं है जिसका जिस्म पुरकशिश हो, बल्कि वो है जिसका दिल मेहरबान हो। खूबसूरती और बदसूरती फितरत में नहीं है, ये इंसान ही हैं जिन्होंने अपने आप में किसी नामियाती या गैर नामियाती चीज की अपील की पैमाइश करने के लिए ये तसव्वुरात तख्लीक किए हैं। खूबसूरती आंख की तस्खीर करती है, रवाये रूह की तस्खीर करते हैं। खूबसूरती महज एक फारेब नजर है जिसे फितरत ने इंसानी नस्ल को तौलीद की राह पर गामजान करने के लिए बनाया है। जिस चीज को आप आज खूबसूरत और बहुत खस समझ रहे हैं, वक्त के साथ इतना खास नहीं रहती। इंसानी दिमाग बस इसी तरह काम करता है।
رشتے کو زندہ رکھنے والی چیز خوبصورتی نہیں بلکہ لگاؤ ہے. لگاؤ کے بغیر ایک بے لباس جسم محض ایک بے جان جنسی کھلونا ہے. خوبصورتی انسانی زندگی سے گھر متعلق ہے، خاص طور پر ایک رشتے میں. خوبصورتی سادگی میں پنہان ہے. جسم کی خوبصورتی وقت کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے، لیکن دماغ کی خوبصورتی وقت کی قید سے ماورا ہے. فرقوں کو ختم کرنے والے، مراعات کو مٹانے والے بنے، مساوات کے، نیکی کے پیامبر بنے. پرنٹنگ پریس کی ایجاد سے پہلے معلومات کی کمی کا مسئلہ تھا. اب سوشل میڈیا کے طوفان نے معلومات میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا ہے. پہلے ذہنی فاقہ کشی کا سامنا تھا، اب ذہنی موتاپے کا سامنا ہے. ہر زندہ چلتے پھرتے مرد کے پیچھے ایک عورت ہوتی ہے. ہر عورت کے ساتھ زیادتی اور قتل کے پیچھے ایک مرد ہوتا ہے. یہ موجودہ دور کے ایک معروف فلسفی کی بونگی ہے جو ہوا کے رخ میں بہ نکالا اور عورتوں اور فیمنسٹوں کی واہ واہ کے لیے بےہودہ بونگی مار دی. ورنہ یہ بھی تو حقیقت ہے کہ ہر دوسرے تیسرے برباد مرد کے پیچھے بھی ایک عورت ہوتی ہے، بلکہ کئی مروں کے قتل کے پیچھے بھی. جبکہ اپنے ہی جیسی عورتوں کی ازواجی زندگی جہنم بنانا تو عورت ذات کی نماز کا درجہ رکھتا ہے. بلکہ آج کل تو فلسفی کے دونوں بنیادی الزامات کا بھی خود عورتیں عورتوں کے ساتھ پریکٹیکل کر رہی ہیں. عقل کے سراب میں اندھا ہونے سے بے وقوف بننا لاکھ گنا بہتر ہے. سٹوئک ہونے کا مطلب روبوٹ نہیں ہے. سٹوئک ہونے کا مطلب خوشی کی بلندی اور غم کی گہرائی ہر دو صورتوں میں پرسکون رہنا ہے. ہمدرد ہونا خود کو ٹھیک ثابت کرنے سے زیادہ اہم ہے. پرسکون ہونے کا مطلب مصائب کی عدم موجودگی نہیں، اس کا مطلب ذہن میں کسی تنازع کی عدم موجودگی ہے. زمین پر سب سے زیادہ غیر محفوظ جاندار ہونے کے ناطے انسان میں زندگی کے بنیادی تجربات اور ادراکات کے لیے ہدایاتی کتابچے ڈھونڈنے کا رجحان ہے. یہی وجہ ہے کہ بہت سارے شاطر مداری یعنی صوفیانہ دھوکے باز انہیں کھا کے اور تکنیکیں بیچ کر ان کے عدم تحفظ کو نقاد کرنے میں کامیاب رہتے ہیں. کسی ملک میں گروؤں، یوگیوں، سوامیوں اور ماہر نفسیات کی بڑھتی تعداد اس قوم کی عقل کے زوال کا ثبوت ہوتی ہے، اور عقل کا زوال تہذیب کے زوال کا باعث بنتی ہے. ایمان کوئی عیش و آرام کی چیز نہیں ہے، یہ دماغ کی حیاتیاتی ضرورت ہے. عقائد ذاتی معاملہ ہیں، لیکن آفاقی سچائیاں اس سے بالاتر ہیں. مثلاً روشنی کی رفتار تقریباً 3 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ ہے. زمین سورج کے گرد گھومتی ہے. یہ ناقابل تردید آفاقی سچائیاں ہیں، قطع نظر اس کے کہ کوئی کچھ بھی منتا رہے. بغیر سوال کے یقین کرنا انسانی ضمیر کی توہین ہے. خوبصورت لباس کے بغیر اچھا کردار، اچھے کردار کے بغیر خوبصورت لباس سے بہتر ہے. بے دل آلے کی نسبت ایک مہربان بیوقوف بہتر ہے. بے دلیل حد دھرم جاہل مذہبی کی نسبت مساوات کا ماننے والا نرم خو کافر معاشرے کے لیے زیادہ سودمند ہے. غلاموں کی طرح بزدل بینکر جینے سے گرجتا ہوا مسلح بینکر مرنا بہتر ہے. ناجائز پیدا کر کے لاوارث چھوڑ دیے گئے بچوں کی نسبت ریاست کے لیے بغیر کاغذات کے تارکین وطن کی ذمہ داری اٹھانا زیادہ بہتر ہے. بے وقوف بینکر سیکھنا مغرور بینکر جمود کا شکار ہونے سے بہتر ہے. اپنے بچے کے اسکرین کے استعمال کے وقت سے ہوشیار رہے. یہ زندگی اور موت کا معاملہ ہے، نفسیاتی زندگی اور نفسیاتی موت کا. ان کی اس طرح پرورش کرے. یہ ہیش ٹیگز اور ایموجیز کے جعلی ہجوم میں رشتوں کے احساس سے محروم نہ ہوں. خوف سے پار صراحت ہے، کمزوری سے پار جیت ہے، عدم تحفظ سے پار زندگی ہے. تعصبات ہمیں ان تعصبات کو پہچانے اور سمجھنے سے مسلسل روکنے کی کوشش کرتے ہیں. مثلاً نسلی تعصب ہمیں نسلی امتیاز کو سمجھنے سے روکتا ہے، جیسے مذہبی تعصب ہمیں مذہبی امتیاز کو سمجھنے سے روکتا ہے، اور ثقافتی تعصب اپنی ثقافتی روایات میں غیر انسانی عادات کو سمجھنے سے روکتا ہے. تعصب، نفرت، دھونس کجراوی اور امتیاز کو کبھی بھی انسانی حقوق میں شمار نہیں کرنا چاہیے.
ایسا کر کے ہم 10 لاکھ سال میں بھی انسانی معاشرے میں حقیقی انصاف، مساوات اور قبولیت پیدا نہیں کر پائیں گے۔ صنائع راستے گزارے ماضی سے تعلق رکھنے ہیں، تمام تہذیبی چیزیں غیر بینری ہیں۔